السلام علیکم ناظرین، میں اظہر خان، ARH نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ شہر حیدرآباد پرانے شہر بہادر پورہ کے علاقے میں مقیم درگاہ شریف خدیر پیا کا 60واں عرس شریف سجادہ نشین اور درگاہ کے کمیٹی کی جانب سے ملتوی کیا گیا ہے۔ لاک ڈاؤن کے چلتے یہ عرس شریف ملتوی کیا گیا ہے۔ آپ سبھی مریدین سے ادباً گزارش ہے کہ آپ سبھی لوگ درگاہ شریف تشریف نہ لائیں اور اپنے گھروں میں تلاوت قرآن اور فاتحہ خوانی کر لیں۔